नाज़रीन, इस्लामी तसव्वुफ़ व शायरी की दुनिया में जो मकाम मौलाना जलालुद्दीन रूमी का है, ऐसा मकाम तो शायद ही किसी को मिला हो। लेकिन तुर्कों में एक ऐसा शख्स भी गुजरा है जिसे तुर्क मौलाना रूमी से भी ज्यादा मकाम और मर्तबा देते हैं। वो मकाम जो पाकिस्तान में शायद अल्लामा इकबाल और ईरान में डॉक्टर अली शरीयती का है, तुर्क तारीख में वो मकाम यूनुस एमरे का है। तसव्वुफ़ और इश्क़ हकीकी की दुनिया में जो नाम यूनुस एमरे ने कमाया, यूरोप में ऐसा मकाम शायद ही किसी को मिला हो। जलालुद्दीन रूमी और शेख अकबर मुहियुद्दीन इब्ने अरबी के दौर में तसव्वुफ़ की दुनिया में कदम रखने वाला यूनुस एमरे कैसे उनसे ज्यादा शोहरत हासिल कर गया। यूनुस एमरे जो इब्ने अरबी की ही तरह शाही नौकरी छोड़कर तसव्वुफ़ के मैदान में आया और फिर अपनी तमाम तर जिंदगी फकीराना तौर पर गुजार दी। यूनुस एमरे की शायरी में ऐसा क्या था कि आज सदियों बाद भी इस मादी दुनिया में इसका इतलाक होता है और आज हमारे मुल्क के वजीर आज़म इमरान खान ने भी आवाम को यूनुस एमरे की जिंदगी पर बनाया जाने वाला ड्रामा देखने की तलकीन की है। यूनेस्को ने यूनुस एमरे के नाम पर साल क्यों मनाया? इर्तुगरुल गाजी और यूनुस एमरे का आपस में क्या ताल्लुक था? यूनुस एमरे की हकीकी जिंदगी, उसकी शायरी और शाही जिंदगी की मुकम्मल तारीख जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। यूनुस एमरे 1238 में तुर्की के शहर सावे हिसार शहर के करीबी सारी कोए नामी गांव में पैदा हुए। ये वो जमाना था कि कुनिया पर सल्जूकी तुर्कों की हुकूमत थी। अनातोलिया पर मंगोलों की शोरिश बपा हो चुकी थी। सल्जूक अपनी सल्तनत के आखिरी दौर से गुजर रहे थे। कुनिया में जलालुद्दीन रूमी अपने इल्म से दुनिया को मुनव्वर कर रहे थे, तो अनातोलिया के जंगलात में मुहियुद्दीन इब्ने अरबी अपने तसव्वुफ़ से लोगों की जिंदगियां बदल रहे थे। यूनुस एमरे एक गरीब खानदान में पैदा हुए। उन्होंने ऐन शबाब में कुनिया का सफर किया ताकि वो तालीम हासिल करके किसी सरकारी ओहदे पर तैनात हो सकें और अपनी गरीबी को मिटा सकें। इस मकसद के लिए उन्होंने तालीम हासिल की। यूनुस एक हैरत अंगेज यादाश्त के हामिल शख्स थे। कम ही अरसे में उन्होंने कई किताबें याद कर ली और बहुत जल्द ही सल्जूक सल्तनत में काजी का ओहदा हासिल कर लिया। उनको सल्तनत रोम के एक इलाके में काजी तैनात किया गया। अपने अदल व इंसाफ से जल्द ही यूनुस एमरे ने शहर में इज्जत कमाई। सल्जूक सल्तनत के पाया तख्त कुनिया में मौलाना जलालुद्दीन रूमी की खानकाह थी, जहां गर्दो पेश के हालात से कता नजर हर रोज मारफत की महफिल सजती, मुराकबे की खामोशी छाती, जिक्र की गूंज से दरो दीवार लरजते और फिर रक्से बेखुदी में आतिशे इश्क भड़क उठता। यूनुस एमरे इस तसव्वुफ़ को बेकार समझते थे और रूमी की महफिल से भागते थे। यूनुस ने खुद को कुनिया में अकल की गुत्थियां सुलझाने और शरीयत के मसले समझने में मसरूफ रखा। वो यूनुस एमरे जो तसव्वुफ़ के नाम से भागता था और मंतक और दलील का मानने वाला था, एक वक्त आया कि खुद तसव्वुफ़ में नाम कमाया और तुर्कों में रूमी सानी के नाम से जाना जाने लगा। हुआ कुछ यूं कि एक दिन यूनुस एमरे के दरबार में एक दरवेश आए। उनका नाम शेख ताबतोक एमरे था। शेख ताबतोक एमरे से मिलने के बाद काजी यूनुस की जिंदगी बदल गई। पहली मुलाकात के बाद यूनुस काजी ने ताबतोक एमरे से पै दर पै कई मुलाकातें की। इन मुलाकातों के नतीजे में यूनुस काजी पर तसव्वुफ़ के दरवाजे खुलना शुरू हुए और फिर काजी यूनुस इस्लामी तसव्वुफ़ की जानिब माइल हो गए। काजी का वो ओहदा जिसको हासिल करने के लिए यूनुस एमरे ने अपनी पूरी जिंदगी खर्च कर दी थी, वो उसे छोड़कर कुनिया के एक वली अल्लाह की दरगाह पर पहुंच गए। इस दरगाह पर पहले तो ताबतोक एमरे ने उन्हें कबूल ना किया कि उनके अंदर वो काजी और ओहदे वाला शहानापन था। उसको खत्म करने के लिए उनके शेख ने उनको दरगाह की सफाई और दरगाह के लिए जंगल से लकड़ियां काट कर लाने का काम तफवीज किया। वो काजी यूनुस जो कभी इस दरगाह पर अपने सिपाहियों के साथ शानो शौकत से आते थे, आज उस दरगाह पर झाड़ू लगा रहे थे। उनकी ये ट्रेनिंग जब मुकम्मल हुई तो शेख ने उन्हें शहर में भीख मांगने की जिम्मेदारी दे दी। ये इसलिए था कि उनके अंदर अगर जरा सा भी गुरूर बाकी रह गया हो तो वो भी निकल जाए, क्योंकि जिस शहर का वो काजी था अब वो वहां पर लोगों से भीख मांग रहा था। यूनुस एमरे अपने शेख का हर हुक्म बजा लाए।
اور پھر وقت نے دیکھا کہ شہرت کو چھوڑ کر دین کی طرف آنے والے یونس ایمرے کی زندگی کیسے بدلی۔ یونس ایمرے نے 40 سال اپنے استاد شیخ تابتوک ایمرے کے قدموں میں گزار دیے۔ شیخ تابتوک کی زیر نگرانی ایمرے نے قرآن و حدیث کے علم میں کمال حاصل کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہی وہ طریقت کے اسرار و رموز سے بھی شناسا ہوئے۔ تصوف اور طریقت کے سلسلے میں وہ معروف صوفی بزرگ حاجی بختاش ولی کے مرید تھے۔ حاجی بختاش ولی خراسان کے علوی سلسلے کے بانی تھے اور جن کی شیخ قطب الدین حیدر قلندری کے ہاتھ پر بیعت تھی۔ ان کا سلسلہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے جا ملتا ہے۔ قلندری تصوف کے نتیجے میں ان کی شاعری پر تصوف کا وہ رنگ چڑھا جس نے ان کو ترکوں میں شہرت کی بلندیوں پر پہنچا دیا۔ ان کے کلام میں رباعیات، گیت، نظمیں اور غزلیں شامل تھیں۔ رومی اور یونس ایمرے ایک ہی کشتی کے دو سوار تھے، مگر دونوں میں جو فرق تھا وہ فرق تھا زبان کا۔ مولانا رومی نے ترک اشرافیہ میں بولی جانے والی فارسی زبان کو اختیار کیا، جبکہ یونس ایمرے نے چراگاہوں میں بولی جانے والی قدیم ترکی زبان کو اپنایا۔ یوں جہاں رومی کا فلسفہ جلد ہی کونیا کے دربار سے ہوتا ہوا ایران اور ہندوستان تک پھیل گیا، وہیں ایمرے کے گیت خانہ بدوشوں کی خوشی اور غمی کا حصہ بن گئے۔ آج قریباً 900 سال گزر گئے ہیں، لیکن ترکوں کے ذہن سے یونس ایمرے کی چھاپ نہ مٹ سکی۔ یونس ایمرے کا طرز تحریر وسطی اور مغربی اناطولیہ کے معروف اور ہم اثر بیان کے بے حد قریب تھا۔ ان کے کلام کی زبان وہی تھی جو اس خطے کی بڑی تعداد میں نامعلوم علاقائی شاعروں، علاقائی گیتوں، علاقائی قصے، کہانیوں اور پہیلیوں کی زبان کا تھا۔ اس عام فہم زبان کا فائدہ یہ ہوا کہ یونس ایمرے کا کلام زبان زد عام ہو گیا۔ یونس ایمرے 1328 میں سارو کے علاقے میں انتقال کر گئے۔ یہ وہ وقت تھا جب ترکی میں سلطنت عثمانیہ کا قیام عمل میں آ چکا تھا۔ یونس ایمرے کی یاد میں اس شہر کا نام یونس ایمرے رکھ دیا گیا اور یہ شہر اب بھی اسی نام سے مشہور ہے۔ ترکی میں یونس ایمرے سے اظہار محبت کے لیے مختلف مقامات پر ان کے مجسمے اور ان کی یادگاریں بنائی گئیں۔ حاجی بختاش کے علاقے میں ان کا ایک مجسمہ نصب ہے، جبکہ ایک مجسمہ استنبول میں اور یونس ایمرے میموریل کے نام سے ایک یادگار کرمان میں واقع ہے۔ آسٹریا کے دارالحکومت ویانا میں یونس ایمرے کی یاد میں ایک فوارہ بھی نصب کیا گیا، جس میں کشیدہ کاری کے ذریعے ان کے بارے میں لکھا ہوا ہے۔ 2009 میں ترکی کے ایک بینک نوٹ پر بھی یونس ایمرے کی تصویر چھاپی گئی تھی، جبکہ عالمی ادارے یونیسکو نے 1991 میں یونس ایمرے کی 750ویں سالگرہ کی مناسبت سے اس سال کو انٹرنیشنل یونس ایمرے ایئر کا نام دیا تھا۔ یونس ایمرے کی ترکوں میں اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ یونس ایمرے کی زندگی پر ایک ترک ڈرامہ بھی بن چکا ہے، جسے اب پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے بھی پاکستان کے قومی ٹی وی پر چلانے کا اعلان کیا ہے اور اردو ڈبنگ میں عوام کو یہ ڈرامہ دیکھنے کی تجویز بھی دی ہے۔ یونس ایمرے عشق کا سفر میں اسلامی تصوف کو کافی بہتر انداز میں سمجھایا گیا ہے، جو حضرات تصوف کو اور پیری مریدی کو بالکل خاطر میں نہیں لاتے اور اسے جہالت سمجھتے ہیں۔ ان کے لیے یہ ڈرامہ ایک خصوصی تجویز ہے۔ عمران خان نے بھی تصوف سے دلچسپی رکھنے والوں کو یہ ڈرامہ ضرور دیکھنے کی تلقین کی ہے۔ ترکی کے سرکاری چینل پر چلنے والی مقبول سیریز یونس ایمرے ترکوں کے اسلامی تصوف، عارفانہ کلام اور لوک گیتوں سے دیرینہ اور توانا تعلق کا ایک مظہر ہے۔ جہاں یہ ڈرامہ یونس ایمرے کی زندگی کا احاطہ کرتا ہے، وہیں جا بجا اس کا موضوع شریعت، طریقت، حقیقت اور معرفت کے مابین قدیم بحث کے پیچھے بھی گھومتا ہے۔ آخر کس طرح ظاہر پر یقین رکھنے والا قاضی سرکاری عہدہ اور پر آسائش زندگی چھوڑ کر درگاہ کا رخ کرتا ہے؟ آخر وہ کیا بات ہوتی ہے کہ کتابوں کی کتابیں حفظ کر لینے والا بندہ ہر سوال پر مجھے نہیں معلوم کہتا رہتا ہے؟ آخر وہ کون سے حالات ہوتے ہیں کہ شاعری کو گمراہی سمجھنے والا کتابی بندہ جنگ کوس داغ کا مرثیہ لکھتا ہے؟ میرا نہیں خیال کہ اسلامی تصوف پر اس سے پہلے کو اتنا شاندار ڈرامہ بنایا گیا ہوگا، اور اسی لیے ہمارے وزیر اعظم نے بھی اس ڈرامے کو اردو ڈبنگ کے ساتھ ریلیز کیا ہے اور اسے دیکھنے کی بھی تجویز دی ہے۔ یونس ایمرے کا کردار ادا کرنے والے اداکار کا نام گوخان اتالے ہے۔ گوخان اتالے کا چہرہ پاکستانی ناظرین کے لیے نیا نہیں ہے، کیونکہ وہ معروف ٹرکش ڈرامہ سیریل ڈیرلس ارطغرل میں آ چکے ہیں اور ان کے کردار کو بے حد سراہا گیا ہے۔
ارطغرل غازی سیزن 1 میں امیر حلب العزیز کے ماموں شہاب الدین کا کردار ادا کرنے والے اداکار گوخان اطالے ہی تھے۔ گوخان گزشتہ 20 سال سے انڈسٹری سے وابستہ ہیں اور کئی کامیاب ڈراموں اور فلموں میں کام کر چکے ہیں۔ 2014 میں ڈیلرس ارطغرل میں ان کے کردار کو خاصا پسند کیا گیا۔ اس کے بعد 2017 میں ایک سسپینس ایکشن تھرل سیریز اسیمرلز میں اہم کردار ادا کیا، لیکن گوخان اطالے کو سب سے زیادہ شہرت یونس ایمرے کی وجہ سے ہی ملی۔ اس وقت وہ توسکو پران اسکندر نامی ڈرامہ میں کام کر رہے ہیں۔ انسٹاگرام پر گوخان اطالے کے 50,000 سے زائد فالوورز ہیں اور شاید پاکستان میں یونس ایمرے کی مقبولیت کے بعد ان کے فالوورز میں اضافہ ہو جائے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، کامنٹ کریں اور شیئر بھی کریں۔